سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیات طیبہ کا ایک واقعہ میں آپ کے سامنے پیش کروں تاکہ آپ ان کی عظمتوں کو اپنے سینے میں بٹھائیں۔ آج ہم لوگ ہیں جب ہمیں کوئی بلاتا ہے تو ہم پہلے سوچتے ہیں کہاں بٹھائیں گے، کیسا انتظام ہوگا، کیسا گھر ہوگا، کیا کھلایا جائے گا، کیا پلایا جائے گا، کیسا رکھا جائے گا۔ اگر تھوڑی سی بھی ہماری خاطر توازوں کے اندر 19-20 والا معاملہ ہو جائے تو ہم کہہ دیتے ہیں بھیا آئندہ ہمیں دعوت نہ دینا، تمہارے گھر میں ایئر کنڈیشن نہیں، تمہارے گھر کے اندر اچھا بیڈ نہیں ہے، تم نے اچھا کھانا نہیں کھلایا۔ یہ ہماری سوچ ہے، لیکن جب غوث الثقلین کی زندگی دیکھتا ہوں تو میری عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ اللہ اکبر۔ سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک علاقے کے لیے تشریف لے گئے، دورے پر گئے آپ، اور جانے کے بعد آپ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا جو اس گاؤں کے اندر سب سے غریب انسان ہو اس گھر کے اندر میں اپنا قیام کروں گا۔ اللہ اکبر۔ غریب کے گھر غوث پاک قیام کرنے والے ہیں۔ اللہ اللہ۔ ایک غریب کا گھر نظر آیا، اس غریب کو جا کر کے کہا گیا کہ بھئی غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمہارے گھر قیام کرنا چاہتے ہیں۔ وہ کہنے لگا اللہ اکبر، سلطان الاولیاء اور میرے گھر، اللہ اللہ، یہ میری قسمت کی معراج ہوگی اگر وہ میرے یہاں رکیں، لیکن اتنی عظیم ذات کی خاطر تواضع میں کیسے کر سکوں گا؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ تمہیں خاطر تواضع کی فکر نہیں کرنی، غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمہارے گھر کو پسند کر لیا ہے، وہ آئیں گے اور تمہیں کوئی تکلیف نہیں رہے گی اور تمہارے یہاں قیام فرمائیں گے۔ سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس غریب کے گھر آپ پہنچے، اس کے یہاں آپ نے قیام کیا، جو کچھ بیچارے کے پاس موجود تھا اس نے پیش کیا۔ تھوڑی دیر کے بعد علاقے میں پتا چلا کہ غوث پاک آئے ہوئے ہیں، تو اس علاقے کے سرمایہ داروں سے لے کر اس علاقے کے مالداروں سے لے کر اس علاقے کے بڑے بڑے لوگ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملنے کے لیے آئے، اور جو آتا غوث پاک کی خدمت میں نظر پیش کرتا، کوئی 1000 پیش کر رہا ہے، کوئی 5000 پیش کر رہا ہے، کوئی 2000 پیش کر رہا ہے، کوئی جو ہے سونا پیش کر رہا ہے، کوئی چاندی پیش کر رہا ہے، کوئی کیا پیش کر رہا ہے، کوئی کپڑے پیش کر رہا ہے، امبار لگ گیا تحفوں کا۔ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ایک سرمایہ دار نے عرض کیا حضور اس گھر میں آپ قیام فرما رہے ہیں، یہاں پر لوگوں کو آنے میں دقت ہوتی ہے، آپ کے لیے بھی دقت کا مسئلہ ہے، حضرت میرا بڑا بڑا گھر ہے، آپ وہاں تشریف لائیں اور وہیں قیام فرمائیں تو حضور بہت اچھا ہوگا، سب آسانی سے مل سکیں گے۔ غوث پاک نے فرمایا نہیں، میں نے اس گھر کا انتخاب کر لیا ہے، میں یہیں رہوں گا۔ اللہ اکبر۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، کچھ دنوں کے قیام کے بعد غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ جب وہاں سے جانے کا ارادہ کرتے ہیں، اٹھے تو اتنی دولت، اتنا کپڑا، اتنا سامان جمع ہو چکا تھا۔ غریب سوچ میں پڑ گیا کہ غوث پاک کے صدقے میں ہمارے یہاں اللہ عز و جل نے غوث پاک کے قدم رکھ دیئے، تو یہ غوث پاک کا ہمارے لیے بہت بڑا کرم ہے، یہ سب ساری چیزیں غوث پاک لے کر کے جائیں گے، یہ خیال تھا۔ لیکن غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہاں سے نکلنے لگتے ہیں تو ارشاد فرماتے ہیں، یہ جتنا بھی پیسہ ہے، یہ جتنا بھی کپڑا ہے، یہ جتنا بھی سامان ہے، اے میرے میزبان، یہ سب کچھ میری طرف سے میں تجھے تحفے میں پیش کر رہا ہوں، تو اسے قبول کر لے۔ آپ جانتے ہیں ایک غریب کے گھر غوث پاک 2-3 روز قیام کر کے اس کو شہر کا سب سے بڑا مالدار بنا دیا، اور اس کے گھر کو غوث پاک نے مالا مال کر دیا۔ یہ اللہ والوں کی پوزیشن ہوتی ہے۔ ایک جملے میں عرض کر دیتا ہوں، ایک جملے میں ہماری سوچ اور اللہ والوں کی سوچ کا فرق۔ ایک جملے، ہمیں مال سے محبت ہے، انہیں اعمال سے محبت ہے۔ ہمیں مال سے محبت ہے، انہیں اعمال